چلو جی، اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے، اللہ اس کو تندرستی دے، نہلائیں گے ابھی، ماشاء اللہ ٹھیک ہے۔ یہ ہاسپٹل گئے تو انہوں نے کہا اس کی پوٹی نکل گئی ہے بچے کی، تو اس کا جو ہے نا جلدی جلدی اس کو جناح ہاسپٹل لے جائے، اور پھر یہ ہمارے پاس آ گئے ہیں، اور الحمدللہ ہم نے آدھے گھنٹے کے اندر اندر اس کو کور کر کے انجیکشن لگا کے تو ڈلیور ہو گیا، اور ماشاء اللہ ٹھیک ٹھاک ہے بیبی۔ یہ کتنی بہنیں ہو گئی ہیں؟ چھ بہنیں ہو گئی ہیں۔ چلے جب سب لوگ دعا بھی کرے گا اللہ تعالیٰ ان کو اب بھائی دے گا انشاءاللہ۔ چھ بہنیں ہو گئی ہیں، چلو کوئی نہیں، اللہ زندگی دے۔ جاؤ پوچھنا ذرا، اور یہ ہماری بہن ہے کوثر، یہ دادی امی اس کی کوثر، اللہ تعالیٰ اس کو بیٹے بھی اللہ تعالیٰ دے گا، اس کے بعد چھ بیٹے اللہ دے گا۔ کسی کو وائس کہتی ہے؟ کسی کو وائس کہتی ہے؟ نہیں، لگاؤ اس کو سپریٹ کے ساتھ، اچھی طرح صاف کرو۔ ہمارا بھی کپڑا کتنا ہے ہمارا بھی بڑا، اس کا جو تھا نا جو کارڈ وہ اس کے گلے میں تھا، اور اس کو تین بال تھے گلے کے، اور یہ ساتھ اس کا ہینڈ بھی ایسے تھا یوں، اس کے اندر وہ بھی اور یہ بھی اس کے اندر، اور شکر ہے اس نے اس ہاتھ سے اس کو جو ہے نا کچھ نہیں کیا۔ کوثر دیکھو کس جیسی ہے، وہ جو ہے چھوٹی جو ہے مجھے لگتا ہے وہ بڑی جیسی لگتی ہے، اچھا چھوٹے جیسی، مجھے تو یہ مما جیسی لگ رہی ہے۔ جائے گا وہ سانس بھی آنے دیتے ہیں بچے کو۔
चलो ये पहले गए सेंटर डालो पानी डालो साथ साथ उन्होंने कहा कि इसको जिना हॉस्पिटल ले जाए इसके बच्चे की पोटी निकल गई है वहाँ पे होगा इसका ये फिर हमारे पास आएगी वरना इन्होंने उधर केस करवाना था। चलो अभी ठहर जाओ अभी चलो ऐसे कपड़े सही होते हैं आगे से ओपन हो ना पहनाने भी आसान होते हैं बच्चे को। नहीं नहीं की है हमने मैं क्या मैं जाके ईद वेखनी गोश्त खाना जल्दी जल्दी जावा टाइम पीछे क्यों रहा क्या नाम रखना है आम ना माशाल्लाह मेरियां बढ़िया ने आम छठी बहन है जी ये माशाल्लाह अल्लाह ताला इनका भाई छठी बेटी है बेटी शुक्र जुबान कट रही है।